ناظرین اکرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید ہے ہمارے تمام ناظرین اور محبین بخیر و عافیت ہوں گے۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم کھانسی کے متعلق ایک اہم نسخہ بتانے کے لیے جا رہے ہیں۔ وہ اہم نسخہ کیا؟ کسی بھی طرح کی کھانسی ہو، کالی کھانسی ہو، پرانی کھانسی ہو، یا عام طور پہ جو کھانسی ہوتی رہتی ہے، تو ہر کھانسی کے لیے بہت اہم اور زود اثر نسخہ ہے جس کو ہم ذکر کر رہے ہیں۔ اس میں کن کن چیزوں کا استعمال کرنا ہے؟ گل بنفشہ 3 ماشا لینا ہے۔ دیکھیے، ماشے کے متعلق میں نے کل کی ویڈیو میں بتایا تھا ماشا کتنے وزن کا ہوتا ہے اور رتی کتنے وزن کا ہوتا ہے۔ 8 رتی کا ایک ماشا ہوتا ہے، 3 ماشا 24 رتی کا ہوا، اور 1 رتی 8 چاول کے دانوں کی ہوتی ہے۔ اس بات کو آپ دھیان رکھیں۔ تو گل بنفشہ 3 ماشا لینا ہے، اور گاؤ زبان 2 ماشا لینا ہے، بادیان 3 ماشا، اور اناب 15 دانے، اصل السوس 3 ماشا لینا ہے۔ یہ اصل السوس ہے 3 ماشا، منقع 7 دانہ، اور سپستان 9 ماشا، پرسیاؤسا 2 ماشا۔ یہ چیزیں ہو گئی ہیں، 8 چیزیں ہیں لگ بھگ۔ تو ان چیزوں کو آپ کو تھوڑی تھوڑی مقدار میں لے لینا ہے۔ رات کو تازہ پانی میں بھگو دیں، صبح کو چھان کر شربت بنفشہ 2 تولہ یا شکر 3 تولہ ملا کر پئیں۔ بہت جلد کھانسی اور بخار، بلغمی، نزلہ، زکام اور بدن میں جو درد وغیرہ نزلہ زکام کے سبب ہوتا ہے، سب سے بفضلہ تعالی نجات ہوگی۔ کم سے کم 5 دن ورنہ 7 دن پئیں۔ یہ 5 یا 7 دن کا نسخہ ہے میرے دوستو۔ آپ گھریلو اپائے زیادہ کیا کریں، انگریزی دوائیاں کم استعمال کیا کریں۔ یہ میرا آپ سے مشورہ اور یہ میری رائے ہے۔ دیسی دوائیاں جو آیورویدک دوائیاں ہوتی ہیں، ان میں بہت زیادہ شفا ہے۔ تو آپ حضرات اگر اس مرض کے شکار ہیں، یا آپ کے ماں باپ یا بوڑھے عزیز و اقارب یا ریلیشن میں کوئی بھی کالی کھانسی یا پرانی کھانسی یا کسی بھی طرح کی بلغمی کھانسی جو ہوتی ہے، تو آپ اس نسخے کو ضرور استعمال کریں۔ انشاءاللہ کامیابی آپ کو حاصل ہوگی۔ اللہ رب العزت ہمارے تمام مسلمان بھائیوں کو، ناظرین کو، اور جتنے بھی ہمارے محبین ہیں، سب کو شفائے کلی عطا فرمائے، ہر مرض سے محفوظ فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔